अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वलाकिबतु लिल मुत्तकीन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम फला व रब्बिका ला युमिनूना हत्ता युहक्किमूका फ़ीमा शजर बैनहुम व क़ाला नबिय्यु सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ला युमिनु अहदुकुम हत्ता यकूनु हवाहु तबअन लिमा जिअतु बिही औ कमा क़ाला नबिय्यु सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। सामीन हज़रात, सामीन कराम, हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस कायनात में अल्लाह की तरफ से अज़ीम शान हस्ती हैं। आप हबीब किबरिया हैं, महबूब खुदा हैं, आप नबी अल्लाह हैं, अल्लाह के बरगुज़ीदा। आपने इंसानियत को गुमराहियों से निकाल कर हिदायतों की तरफ बुलाया है। आपने मुआशरे का, इंसानी मुआशरे की तारीख़ बदली। आपने इंसानी मुआशरे को पाक और साफ़ किया। वो जिन गुनाहों और बद किरदारियों और बदआमालियों की गंदगियों में इंसानियत धंसी हुई थी, अल्लाह के प्यारे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस मुआशरे को, उस इंसानियत को वहाँ से निकाला। रसूलुल्लाह का हम पर बहुत बड़ा एहसान। अब हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से टूट कर मोहब्बत हो। मैं ये बात आपके सामने रखना चाहता हूँ कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत का मकाम क्या है, अंदाज क्या है और तरीका क्या है। देखें, एक तरीका तो रिवायती राइज है जो हमारे माशरे में जारी और सारी रहता है, सीजनल तरीका है। रबीउल अव्वल का महीना आ गया, इस महीने को रसूलुल्लाह का महीना करार देकर, वो भी 12 रबीउल अव्वल तक, और चरागां और झंडियाँ और कुमकुमें और बलब और दरोबाम शहर के सजा लिए गए और नारे लगा लिए गए, महाफिल सजा ली गई। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जो मोहब्बत है वो आखिरी सांस तक हो, वो 24 घंटे हो, हर लम्हा हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत में गुजरे। और आपको पता है कि ये मोहब्बत जो है ये अताअत का मुतालबा करती है, ये वफा का मुतालबा करती है, ये अपने महबूब के कदमों पे निछावर हो जाना, अपने महबूब की मंशा और मर्जी और अहकामात और फरामीन और इशारों पे मर मिटने और जान तक दे देने का मुतालबा और तकाजा करती है। ये जो मोहब्बत है, कुरान मजीद में की इस आयत में अल्लाह रब्बुल आलमीन ने ये बात इरशाद फरमाई है कि ये फला व रब्बिका, न ये मोहम्मद तेरे रब की कसम, ये उस वक्त तक मोमिन हो ही नहीं सकते जब तक कि अपने मामलात में, अपने तनाज़ात में तुझे अपना हकम न मान ले, तेरी हुकूमत को तस्लीम न कर ले, तेरे अहकामात को न मान ले। आज आप देख लीजिए कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अहकामात, आप जो शरीयत लेकर आए, आप जो हुक्म और हुकूमत लेकर आए, आप जो निज़ाम ज़िंदगी और तर्ज ज़िंदगी लेकर आए, आप जो कल्चर लेकर आए, आप जो मुआशरत लेकर आए, आप जो अखलाकियात का निज़ाम लेकर आए, आप जो इबादात का निज़ाम लेकर आए, हम मुसलमान बिल्कुल उससे पीछे हैं। हमने उसे छोड़ रखा है। ज़बानी दावा ज़रूर है हुज़ूर से मोहब्बत का, हुज़ूर से इश्क का, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह का विर्द भी करते हैं, दुरूद व सलाम के तोहफे और गजरे भी पेश करते हैं, कसरत दरूद पाक की कसरत भी करते हैं। लेकिन हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत का जो तकाजा है, जो मुतालबा है, वो खुद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है। कुरान की आयत पहले मैंने आपको सुना दी। अब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमा रहे हैं कि ला युमिनु अहदुकुम हत्ता यकूनु हवाहु तबअन लिमा जिअतु बिही। तुम में से कोई शख्स उस वक्त तक मोमिन नहीं हो सकता जब तक कि वो अपनी ख्वाहिशात को, अपने मैलानात को, अपने रुझानात को मेरी उस शरीयत के ताबे ना कर दे जो मैं लेकर आया।
باقی رہ کیا گیا؟ گویا آپ کو اندر سے زنجیریں پہنانی پڑیں گی، آپ کا اندر بھی آزاد نہیں ہے۔ ہوا ہو اپنی خواہشات نفس، ہوائے نفس، وہ رسول اللہ کی شریعت کے تابع ہو جائے، آپ کا اندر رسول اللہ کا غلام نہ ہو، آپ کی خواہشیں، آپ کے فیصلے، آپ کے نظریات، آپ کے خیالات، آپ کے اندر اٹھنے والی آرزوئیں، وہ اگر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی غلامی اور اتباع اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی لائی ہوئی شریعت کے بالکل تابع نہ ہو، تحت نہ ہو، تو پھر مومن ہیں ہی نہیں آپ۔ لا یؤمن فرمایا گیا، رسول اللہ نے فرمایا لا یؤمن، وہ مومن ہو ہی نہیں سکتا، وہ مومن ہو ہی نہیں سکتا۔ تو گویا مومن بننے کے لیے، مومن رہنے کے لیے یہ شرط ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے ٹوٹ کر محبت کی جائے، اور اس محبت کا ثبوت یہ ہے کہ اطاعت، وفاداری، حضور کی شریعت کی اتباع، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی شریعت کا نفاذ، غلبہ، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے لائے ہوئے نظام اور شریعت کے خلاف جو کچھ ہو اس کے اوپر اسے غالب کر دیا جائے۔ آپ دیکھیں خود قرآن نے کہا ہے کہ هو الذی ارسل رسولہ بالہدی ودین الحق لیظہرہ علی الدین کلہ ولو کرہ المشرکون، وہی اللہ ہے جس نے اپنے پیارے حبیب کو دین حق اور ہدایت کے ساتھ بھیجا تاکہ جتنے بھی ادیان باطلہ چل رہے ہیں، جاری ہیں، ساری ہیں، انہیں مٹا کر، گرا کر میرا یہ محبوب، میرا یہ نبی اس شریعت کو قائم اور نافذ کر دے جو میں نے اسے دی ہے، اس دین حق کو قائم کر دے جو میں نے اسے دیا ہے۔ تو اس لیے ہمیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی شریعت کی غلامی کرنی۔ آپ شریعت کے معنی ہیں قانون، آئین، دستور۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے فرامین، تو لوگوں ربیع الاول کے اس مہینے میں ہمیں اپنی زندگیوں کے اندر اب ایک فیصلہ کرنا ہوگا۔ قرآن کی آیت بھی آپ نے سن لی، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان بھی آپ نے سن لیا۔ وہ فیصلہ یہ ہے کہ اب زندگی رسول اللہ کی اتباع میں گزرے، گھر کی چار دیواری کے اندر سے لے کر کہ یہ امی ہیں، یہ ابو ہیں، رسول اللہ نے ان کا کیا مقام بتایا ہے، رسول اللہ نے ان کے ساتھ کیسا بیہیویئر سمجھایا ہے، کیسا رویہ سمجھایا ہے، پھر وہ رویے اڈاپٹ کیے جائیں، ان رویوں کو پھر فالو کیا جائے، کیونکہ وہ رسول اللہ کی طرف سے آئے ہیں۔ تجارت کی دنیا میں دیکھنا ہے کہ رسول اللہ نے کیا اصول و ضوابط اور کیا شریعت دی ہے، اور اپنے معاملات میں، اپنے لین دین میں، بحیثیت اولاد بھی، بحیثیت والد بھی، بحیثیت خاوند بھی، بحیثیت بیوی بھی، بحیثیت رعیت بھی، بحیثیت حکمران بھی، بحیثیت استاد بھی، بحیثیت شاگرد بھی، بحیثیت ایک تاجر بھی، بحیثیت ایک کسان، جس کی جو حیثیت ہے وہ یہ دیکھے کہ میری حیثیت رسول اللہ کے تابع کیسے ہو، میرا فیلڈ رسول اللہ کے تابع کیسا ہو، میرے فیلڈ سے متعلق رسول اللہ کی شریعت کیا فرماتی ہے، رسول اللہ کے احکامات کیا ہیں، رسول اللہ نے کیا حکم جاری فرمایا ہے، بس جو وہاں سے ملے بلا چون و چراں چپ چاپ اسے مان لیا جائے، نہ پرواہ کی جائے اپنے نفس کی کہ اس کو ناگوار، نہ پرواہ کی جائے اپنے خاندان کی کہ ناک کٹ جائے گی، نہ پرواہ کی جائے معاشرے کی کہ معاشرہ مجھے دقیانوس کہے گا، نکو کہے گا، فنڈامنٹلسٹ کہے گا اور آکورڈ اور بیکورڈ سمجھے گا، نہ پرواہ پھر دوستوں کی جائے کہ دوست ناراض ہو جائیں گے، نہ پھر پرواہ اپنے مزوں کی جائے کہ میرے مزے میرے ہاتھ سے چھوٹ جائیں گے، اور نہ پرواہ پھر اس بات کی جائے کہ مجھے نقصانات آئیں گے، مجھے خسارے آئیں گے، اور نہ پرواہ اس کی جائے کہ میری جان چلی جائے گی۔ لوگوں، یہ اتباع کا، غلامی کا، وفا اور وفاداری کا راستہ دراصل محبت کا راستہ ہے۔ تو یوں زندگی گزرے گی تب ہم حقیقی اور سچے محب اور عاشق رسول اللہ کی نگاہ میں بنیں گے اور کہلائے جائیں گے، اور حقیقی محب ہوں گے، حقیقی عاشق ہوں گے۔ اللہ رب العالمین ہمیں اس آیت کو سمجھنے کی اور اس حدیث کو سمجھنے کی توفیق